दोस्तों 12वीं सदी के अर्तुगरुल गाजी जब भी मैदान में उतरते तो दुश्मनों के होश गुम कर देते। अक्सर खुद भी दुश्मनों की तलवारों का सामना करना पड़ता, लेकिन फिर गाजी बनकर पलटना उनके मुकद्दर में लिख दिया गया था। दोस्तों अर्तुगरुल गाजी के दुश्मनों में कुछ दुश्मन ऐसे भी थे जो दिल में रखी हुई अर्तुगरुल गाजी के लिए नफ़रत को भुलाकर अर्तुगरुल गाजी के साथी बन गए। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तारीखी किरदार अर्तुगरुल गाजी के ऐसे दुश्मन जो बाद में अर्तुगरुल गाजी के दोस्त या साथी बन गए और उनकी मौत कैसे हुई। दोस्तों वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल नोमान अली हमज़ा को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बने बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कर दीजिए। दोस्तों छठे नंबर पर आते हैं क्लॉडियस। दोस्तों सीज़न 1 में दिखाया गया क्लॉडियस एक सलीबी जंगजू और पापाए आज़म कार्डिनल थॉमस का खास आदमी होता है, जिसको सलीबी पापाए आज़म कार्डिनल थॉमस हज़रत इब्नुल अरबी को कत्ल करके अमानतों वाला संदूक लाने का हुक्म देते हैं। इसी मनसूबा बंदी के चलते क्लॉडियस हज़रत इब्नुल अरबी के साथ जाता है और वहाँ पर मौका देखकर हज़रत इब्नुल अरबी की गर्दन पर खंजर को रख देता है और इसी वक्त ही अर्तुगरुल गाजी वहां पर पहुंचकर क्लॉडियस को तीर के ज़रिए ज़ख्मी कर देते हैं। जब दूसरी बार क्लॉडियस मुसलमान होने का ड्रामा करके हज़रत इब्नुल अरबी को मारने की नीयत से गया, वहां नदी में गिर गया। दोस्तों वहां पर हज़रत इब्नुल अरबी और बाकी अल्लाह वालों ने क्लॉडियस को बचा लिया। इसके बाद क्लॉडियस सच में मुसलमान हो जाता है। तब हज़रत इब्नुल अरबी क्लॉडियस, जिसका नाम तब्दील करके उमर रख दिया जाता है, इसको हुक्म देते हैं कि अपने भाई अर्तुगरुल गाजी को दुश्मनों से बचाओ, वो बड़ी मुश्किल में हैं। दोस्तों अगले ही मंजर में सलीबी सिपाहियों से उमर अर्तुगरुल और उसके साथियों को बचाते हुए नज़र आते हैं, जिसके बाद उमर किले में अर्तुगरुल गाजी के लिए जासूसी भी करते हैं। सलीबियों के किले के सारे राज उमर अर्तुगरुल गाजी तक पहुंचाते हैं। बाद में सलीबियों के सिपा सालार टाइटस को उमर पर शक हो जाता है और वो इसको शहीद कर देता है। दोस्तों नंबर 5 पर आता है मर्गन। दोस्तों मर्गन मंगोल फौज और नोयान का खास सिपाही होता है। मर्गन पहले तो नोयान के लिए काम करता था, लेकिन जब आलम गोया को हाइमा खानम कत्ल कर देती हैं तो मर्गन वहां से भागने में कामयाब हो जाता है। दोस्तों इसके बाद मर्गन सफ़ेद दाढ़ी वालों के ज़रिए मुसलमान हो जाता है और इसके बाद मर्गन सफ़ेद दाढ़ी वालों के लिए जासूसी करना शुरू कर देता है और तमाम खबरें अर्तुगरुल गाजी तक पहुंचाना शुरू कर देता है। फिर जब मंगोल सल्जूक सल्तनत की खुफिया संदूक निकाल कर हलाकू खान के पास ले जा रहे होते हैं, तब अर्तुगरुल गाजी मर्गन की मदद से ही वो खुफिया संदूक हासिल करने में कामयाब होते हैं। इसके बाद जब कमांडर आलनचक का एक कबीले पर हमला करता है तो अर्तुगरुल और मर्गन हलाकू खान के एलचियों से ख़त और मोहर भी छीन लेते हैं और तब मर्गन की मदद से ही अर्तुगरुल इस ख़त को समझ पाता है और बाद में अपनी मर्ज़ी का ख़त लिखवा कर कमांडर को भेज देता है। और इसी तरह अर्तुगरुल गाजी न सिर्फ कमांडर आलनचक से अपने कबीले को बचाने में कामयाब होता है, बल्कि कमांडर को शिकस्त देकर मारने में भी कामयाब हो जाता है। इसके बाद अर्तुगरुल गाजी जब बरके खान के एलची से मुलाकात करते हैं तो इसी वक्त कमांडर अरैको मौका हमला कर देते हैं और इसी हमले में मर्गन शहीद हो जाता है और तुरगत भी शदीद ज़ख्मी हो जाता है और अर्तुगरुल गाजी को भी अगवा कर लिया जाता है। दोस्तों कमांडर एरस कारा जैसार किले का कमांडर होने के साथ साथ उसका गवर्नर यानी ज़मींदार भी होता है, जो कि अर्तुगरुल गाजी के यानी दुश्मनों में से एक बड़ा दुश्मन था। जब अर्तुगरुल गाजी सुल्तान अलाउद्दीन के हुक्म पर अपने सिपाही लेकर सरहद पर जाते हैं तो रास्ते में सादतीन कोपैक की मुखबरी पर कमांडर एरस घात लगाकर हमला कर देता है, जहाँ पर अर्तुगरुल गाजी और उसके सिपाहियों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। लेकिन यहाँ से एक गुलाम फरोश अर्तुगरुल गाजी को बचाने में कामयाब हो जाता है और वो गुलाम फरोश अर्तुगरुल गाजी को एरस को बेचने के लिए ले जाता है। लेकिन वहाँ पर एक्सेस जो कि सफ़ेद दाढ़ी वालों का भेजा हुआ होता है वो अर्तुगरुल गाजी को बचा लेता है। इसके बाद अर्तुगरुल गाजी किले पर हमले करने की मनसूबाबंदी कर रहा होता है, लेकिन इसी दौरान तितान अर्तुगरुल के बेटे गुंदोज को अगवा कर लेता है और इसे एरस के सामने ले जाता है, जहाँ पर गुंदोज एरस की आँख निकाल देता है। इसी वजह से अर्तुगरुल किले पर हमले को मुलतवी कर देता है, जिसके बाद अर्तुगरुल अतीस की मदद से गुंदोज को बाजियाब करवाता है, जिसके बाद अर्तुगरुल गाजी किले पर हमला करता है और इसको फतह कर लेता है। एरस यहाँ से भागने में कामयाब हो जाता है। इसके बाद एरस अपने साथियों के साथ मिलकर हानली बाज़ार में अर्तुगरुल गाजी पर हमला करता है, जहाँ पर एरस को गिरफ़्तार कर लिया जाता है। तब अर्तुगरुल गाजी एरस को एक पेशकश देते हैं कि अगर वो सुल्तान अलाउद्दीन के सामने सादतीन कोपैक के ख़िलाफ़ गवाही देता है तो अर्तुगरुल गाजी एरस को छोड़ देंगे।
کوپیک کے خلاف گواہی دینے کی وجہ سے کوپیک ایرس کو مارنے کے لیے اپنا خاص آدمی اور کچھ سپاہیوں کو بھیجتا ہے، جہاں ارطغرل ایرس کو بچا لیتا ہے، اور اس طرح ایرس ارطغرل کے اخلاق اور انصاف سے متاثر ہو کر مسلمان ہو جاتا ہے اور ارطغرل کا ساتھی بن جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایرس یعنی جس کا نام احمد رکھ دیا جاتا ہے، وہ ارطغرل کے سپاہیوں کو صلیبیوں کی خفیہ ادگار کے بارے میں بتاتا ہے، جہاں پر وہ حملہ کر کے بیلجک کے زمیندار کے بیٹے کو قتل کر دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد ایرس یعنی احمد ارطغرل کے لیے سعادتین کوپیک اور بیلجک کے زمیندار کی جاسوسی بھی کرتا ہے۔ دوستو ایک بار جب احمد سپہ سالار بامسی کو خفیہ غار میں خبر دے کر واپس آ رہے ہوتے ہیں تو نویان جو کہ منگول سپہ سالار ہوتا ہے احمد کو شہید کر دیتا ہے۔ دوستو جب ارطغرل غازی ہانلی بازار کو فتح کر لیتے ہیں تو کماندار ویسیلیوس کے کہنے پر زمیندار ہانلی بازار سے تجارت کو بند کر دیتا ہے، اور جب ارطغرل غازی زمیندار سے بات کرنے کے لیے قلعے میں آتا ہے تو ویسیلیوس زمیندار کی بیٹی ہیلینا پر حملہ کر کے الزام ارطغرل غازی پر لگوا دیتا ہے۔ یہاں ارطغرل غازی زمیندار سے کہتا ہے کہ میں اپنے سپاہیوں کو بھیج کر آپ کی بیٹی کو صحیح سلامت واپس لے کر آؤں گا۔ زمیندار اس بات پر راضی ہو جاتا ہے اور ارطغرل غازی کو قلعے میں روک لیتا ہے۔ جب ترگت اور بامسی ہیلینا کو واپس لا رہے ہوتے ہیں تو ویسیلیوس دوبارہ ان پر حملہ کروا دیتا ہے، لیکن چاودار قبیلے کا سردار آلیار بے خطرے کو بھانپ کر کئی جنگجوؤں کی مدد کو پہنچ جاتا ہے۔ جب ارطغرل کے سپاہی ہیلینا کو قلعے میں واپس لے آتے ہیں تو زمیندار ارطغرل کو چھوڑنے کا حکم دیتا ہے، اور پھر نہ صرف ارطغرل کے ساتھ تجارت بحال کر دیتا ہے بلکہ اپنی دوستی کا بھی اعلان کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جب زمیندار ارطغرل غازی کی دعوت پر ہانلی بازار میں جاتا ہے تو کماندار ویسیلیوس اپنے خفیہ سپاہی کے ذریعے زمیندار کو مروا دیتا ہے۔ دوستو سیزن 2 کے شروع میں منگول ارطغرل کو اغوا کر لیتے ہیں اور کئی قبیلے کو یقین دلا دیتے ہیں کہ ارطغرل مر چکا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل غازی کے سپاہیوں کو بغاوت کے الزام میں قبیلہ بدر کر دیا جاتا ہے، لیکن جب ارطغرل غازی زندہ سلامت واپس آتا ہے تو اپنے سپاہیوں کو بھی ساتھ لے آتا ہے۔ ارطغرل غازی کا تلوار چلانے والا ہاتھ تقریباً نکارہ ہو چکا ہوتا ہے۔ سرداری کے سلسلے میں بلوائے گئے جرگے میں ارطغرل غازی کی ماں اور بھائی بھی اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ ارطغرل غازی فیصلہ مان کر جرگہ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ جب ارطغرل کو پتہ چلتا ہے کہ تگتقین عبد الرحمن کو غداری کے الزام میں سزائے موت دینے جا رہا ہے تو ارطغرل غازی دلی دمیر اور ننھے سپاہی ترالی کی مدد سے قیدی کے خیمے کو آگ لگوا دیتے ہیں۔ تگتقین کو ارطغرل پر شک ہوتا ہے اور وہ ارطغرل کی گردن پر تلوار رکھ دیتا ہے۔ ارطغرل غازی بڑی چالاکی سے تگتقین کی تلوار ہٹا کر اس کی گردن کو دبوچ لیتے ہیں۔ اس واقعے کے بعد حائمہ خانم ارطغرل کو قبیلہ بدر کر دیتی ہیں۔ ارطغرل غازی تگتقین کو سمجھانے کے لیے چال چلتے ہیں اور دلی دمیر کو کہتے ہیں کہ کوچہ باش کو بتاؤ کہ کل ارطغرل اور حلیمہ کونیا جا رہے ہیں۔ کوچہ باش تگتقین کو اطلاع دے دیتا ہے۔ اگلے دن تگتقین ارطغرل کو راستے میں ہی روک لیتا ہے، لیکن جب اسے پتہ چلتا ہے کہ ارطغرل غازی کے ساتھ حلیمہ نہیں بلکہ دوان سپاہی ہے تو وہ ان پر حملہ کر دیتا ہے۔ ارطغرل بڑی چالاکی سے وہاں سے نکل جاتا ہے، لیکن تگتقین نویان کی چال میں پھنس جاتا ہے اور کوچہ باش کے غدار ہونے کا بھی اس کو وہاں پر پتہ چل جاتا ہے۔ نویان اپنی طرف سے تگتقین کو مار کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جب ارطغرل وہاں سے گزرتا ہے تو تگتقین کو دیکھتا ہے تو اس کی سانسیں چل رہی ہوتی ہیں۔ دوستو ارطغرل غازی ابن العربی کے ساتھ مل کر تگتقین کو گیتلی کی غار میں لے جاتے ہیں، جہاں پر حضرت ابن العربی اور آرتک صاحب تگتقین کا علاج کرتے ہیں۔ دوستو تگتقین زندہ بچ جاتا ہے اور وہ ارطغرل کا ساتھی بن جاتا ہے۔ جب تگتقین کا باپ قتل ہوتا ہے تو ارطغرل سلجان خاتون کی مدد سے تگتقین پر یہ راز فاش کرتا ہے کہ اس کے باپ کا قتل اس کی سوتیلی ماں نے کیا ہے، جس کے بعد تگتقین ارطغرل پر اور بھی زیادہ اعتماد کرنا شروع کر دیتا ہے اور ارطغرل غازی کے ساتھ ہی قبیلے کی ہجرت کا فیصلہ کر دیتا ہے، لیکن بدقسمتی سے نویان تگتقین اور گورکچے خاتون کو شہید کر دیتا ہے۔ دوستو نمبر 1 پر آتا ہے گنالپ بے۔ قلعے دار گنالپ امیر سعادتین کے حکم پر کارا جہسار قلعے پر قابض ہو کر بیلجک کے زمیندار کے ساتھ سود کے علاقے پر امن معاہدہ کرنا چاہتا ہے، لیکن عین وقت پر ارطغرل غازی وہاں پر پہنچ جاتا ہے اور معاہدہ نامہ کو پھاڑ دیتا ہے اور زمیندار کو پکڑ لیتا ہے۔ گنالپ ارطغرل غازی کو سلطان کے حکم نامہ دکھاتا ہے تو ارطغرل غازی گنالپ کو قلعے میں رہنے کی اجازت دے دیتا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل سلطان غیاث الدین کے حکم پر جب امیر سعادتین کوپیک کو مارنے کے لیے جاتا ہے تو گنالپ وہاں پر پہنچ کر امیر سعادتین کو بچا لیتا ہے۔ وہاں پر ارطغرل گنالپ کو یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ سعادتین کوپیک ریاست کا غدار ہے، لیکن گنالپ ارطغرل غازی کی کسی بھی بات کا یقین نہیں کرتا۔ یہاں پر ہی گنالپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے والدین اور سلطان علاء الدین کو مارنے والا سعادتین کوپیک ہی ہے، تو وہ ارطغرل غازی کو کہتا ہے کہ آپ پر سعادتین کا خون حلال ہے۔
اس بات پر سعادتین گنالپ پر حملہ کر دیتا ہے، لیکن ارطغرل گنالپ کو بچا لیتا ہے، جس کے بعد گنالپ ارطغرل غازی کا ساتھی بن جاتا ہے۔ دوستو ارطغرل غازی قلعہ گنالپ کے حوالے کر دیتا ہے، جس کے بعد گنالپ ہر مقام پر ارطغرل غازی کا ساتھ دیتا ہے۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ تو دوستو اپنا خیال رکھیے، گھر والوں کا خیال رکھیے اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔